أنت بحق الجحيم. إيه هندي. أصوبك. أوه هندي میں بول. عربی میں تجھے گالی دینے میں مزہ نہیں آیا. اب چونکنے میں تو 5 سیکنڈ لگائے گا. پھر 5 سیکنڈ سوچے گا یہ آواز پہلے کہاں سنی ہے. پھر 5 سیکنڈ تجھے یقین نہیں ہوگا. پھر تو پوچھے گا پٹھان تو. زندہ ہے وہ کہاں ہے تو بچا کیسے سوال پہلے میں نے پوچھا تجھ سے روئی کہاں ہے پٹھان میاں کا دل زخمی ہے عشق اور مشک چھپائے نہیں چھپتے تیری بہت سے بہت دور اور اب تو بھی بہت دور جا رہا ہے کوئی آخری پیغام بس ایک تحفہ دینا تھا اسے گھنگرو ٹوٹ گئے رہا پھر क्या देख रहा बे मौसम बिगड़ने वाला है राफी अपनी कुर्सी की पेटी बांध ले